जी, अस्सलाम वालेकुम। अक्सर लोगों का ये सवाल आता था कि तुर्की में 1 हफ़्ते की विज़िट के लिए हमें कितने पैसे चाहिए? तो जिस बंदे का भी कोई कॉल आती है, जो भी पूछता है, तो उसका पहला सवाल ये होता है कि खर्चा कितना है? तो आपने जिस मुल्क से भी आना है, वो एयर टिकट आपने जहाँ से भी लेनी है, उसका हमसे तो लेना देना नहीं है। पता नहीं वो टिकट कितने की होगी, कितने की नहीं होगी। लेकिन टर्की में जब आप आ जाते हो, जब आप लैंड करते हो इस्तांबुल के या टर्की किसी भी एयरपोर्ट पे, तो वहाँ से आगे जो ना वो टर्की का खर्चा शुरू हो जाता है। तो जो रफली कॉस्ट है टर्की ये एयरपोर्ट से लेके आपके होटल तक, वो तकरीबन अगर आपने प्राइवेट कार में आना है तो आपको तकरीबन 30 $25 से $30 उसके लगते हैं। वो 4 बंदों की कार होती है, उसमें 4 बंदे बैठ सकते हैं। अगर आप एक से ज़्यादा हैं तो आपके लिए ये अच्छी ऑप्शन है और चीपेस्ट ऑप्शन है। दूसरी ये है कि आप जो है ना वो एक शटल बुक करवा सकते हो। उसमें ये होता है कि 15 या 20 बंदे होते हैं उस बड़ी बस में, तो वो आपको वो मुख्तलिफ होटलों में उन्होंने जाना होता है, तो पहले जिस जो होटल उनके रास्ते में आता है वो पहले उन लोगों को उतारते रहते हैं। जब आपकी बारी आएगी आपको भी उतार देंगे। लेकिन उसमें लगेज जो है ना वो बड़ा लिमिटेड सा होता है, एक पीस से ज़्यादा जो है ना वो तकरीबन आपका लेते नहीं हैं वो, क्योंकि उन्होंने 15-20 बंदे बिठाने होते हैं और उसी वैन में उन्होंने उसको पूरा करना होता है। तो इससे भी चीपर ऑप्शन वो ये है कि जब आप एयरपोर्ट से निकलें तो वहाँ से उनसे पूछें कि यहाँ पे जो बस है उसका नाम है हवा ईस्ट ईस्ट इस्तांबुल शो करता है। कोई हवा ईस्ट बस जो है वो कहाँ से चलती है, वो टर्मिनल के नीचे से चलती है। और उसमें फिर आप देख लें आप अपने डेस्टिनेशन आपने जहाँ पे भी जाना है, वो सबसे चीपेस्ट ऑप्शन है। उसकी जो टिकट है वो शायद $2 से $3 की है। वो जो शटल है जो मैंने आपको इससे पहले बताया, वो भी आपको तकरीबन $20 के आगे पीछे पड़ती है। तो ये तो ठीक है आपने एयरपोर्ट से अपने होटल तक कैसे आना है। लेकिन जब आप टूर करते हो किसी भी मुल्क का, उसमें जो सबसे बड़ा खर्चा होता है ना, वो होटल का होता है। अगर आप कहते हो मैंने बड़े ही बेहतरीन होटल में रहना है और मेरा होटल भी अच्छा होना चाहिए, तो वो ज़ाहिर बात है वो महंगा होगा, जो कि आपके टूर का तकरीबन 60% जो है वो होटल की कॉस्ट होती है। तो वो होटल जब आप किसी मुल्क में जाते हो, ख़ासकर जब आपने वाकई घूमना है, तो होटल ऐसी जगह नहीं है कि जहाँ पर आपने 24 घंटे रहना है। वहाँ पे तो आपने जाके सोना है, आपने आराम करना है। वो भी तकरीबन शाम को ही आपने जाना होता है, क्योंकि आप तो आए उस मुल्क में घूमने के लिए हो। तो मेरा नहीं ख्याल कि आपको महंगा होटल लेना चाहिए। तो जो आज की सिचुएशन है ये फरवरी 2023 है, तो जो एक नॉर्मल 4 स्टार होटल है वो आपको 60 से $80 के करीब मिल जाता है। लेकिन ये कोई लग्जरी होटल नहीं है, साफ़ सुथरे हैं, आप इनमें अच्छा वक्त गुजार सकते हैं। और ये ज़्यादा होते भी मेन एरिया में हैं, जहाँ पे रेस्टोरेंट्स, काफ़ेज़, टी शॉप्स, स्वीट शॉप्स जो है ना वो तकरीबन सारी रात ही खुली रहती है, नहीं तो काफ़ी लेट नाइट तक वो खुली ही रहती हैं। तो जब भी आपने टूर करना हो स्पेशली टर्की का, तो ये बात ज़हन में रखें, कोई कोई किसी ऐसी फैंटेसी के साथ ना आए कि हम ऐसे होटल में रहेंगे, उसमें ये भी होगा, उसमें वो भी होगा। आप रह सकते हो अगर आपका बजट उसकी इजाज़त देता है तो। लेकिन अगर आपने उस मुल्क को घूमना है और अपने लिमिटेड बजट के साथ ही घूमना है, तो मेरा आपको ये मशवरा है कि आप किसी 3 या 4 स्टार होटल में जाएं। वो आपके लिए इनफ है, मोर देन इनफ है। तो जो यहाँ का 3 स्टार 4 स्टार होटल है वो मेरा ख्याल पाकिस्तान के होटलों से बहुत बेहतर होटल है इस कैटेगरी में। तो जब आप यहाँ पे आएंगे तो आप अपने पैसे जहाँ पे आपके बचने हैं, वो सबसे पहली बात यह है कि आपने होटल की सिलेक्शन में ये बात ज़हन में रखनी है कि रीज़नेबल प्राइस वाला होटल लें, कभी भी महंगा होटल ना लें। आपको बाद में पछतावा होगा, क्योंकि आपने वहाँ पे टाइम नहीं गुजारना, आपका सारा टाइम सड़क पे गुजर जाता है बाज़ार देखने में आगे पीछे, और इतने पैसे आप पे कर देते हो। फिर एक एक ये भी एक ये भी फैंटासी होती है लोगों की, हमें सी व्यू चाहिए, हमें ये व्यू चाहिए, वो व्यू चाहिए।
ٹھیک ہے، جو افورڈ کرتا ہے وہ لے لے، ادروائز وہ جو بھی ویو ہے اپنے رات کو وہاں پہ ہوٹل میں جانا ہے یا صبح آپ نے ناشتہ کرنا ہے تو کتنے کا آپ نے دیکھ لینا ہے، اس سے بہتر ہے آپ نکلیں سارا دن، آپ سی کے آگے پیچھے گھومتے رہیں، اتنی خوبصورت جگہ ہیں تو آپ سارا دن سی دیکھ سکتے ہیں وہاں۔ اس کے علاوہ جو سارے ہوٹل ہیں وہ آپ کو بریک فاسٹ دیتے ہیں، بہت کم ہوٹل ہیں جو آپ کو ہو سکتا ہے شام کا کھانا بھی دیں لیکن بریک فاسٹ ہی دیتے ہیں۔ اس کے بعد جو لنچ وغیرہ ہے، جو ایک ایسا ٹورسٹ ہے جو مختلف کنٹریز میں جاتا ہے وہ کوشش یہی کرتا ہے کہ وہ اتنا کھا لے یا ایک سینڈوچ بنا لے ناشتے کے ساتھ ہی کہ اس کو لنچ نہ کرنا پڑے۔ تو باقی یہ ہے کہ آپ گھومیں پھریں، کوشش کریں آپ پبلک ٹرانسپورٹ استعمال کریں۔ اگر آپ نے نہیں کرنی ہے تو ایک اپلیکیشن ہے ہماری، وہ بھی آپ کو دے دی جائے گی، اس میں آپ اس کو آپ انسٹال کریں اور ٹوٹل استنبول جو ہے اس کو آپ فری وزٹ کریں بغیر کسی گائیڈ کے، بغیر کسی ٹور کو خریدے ہوئے، یہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اور کھانوں میں جو یہاں پہ کچھ جو ریسٹورینٹس ہیں خاص کر جو ٹورسٹ ایریاز کے اندر ہیں وہ بہت اوور پرائسڈ انہوں نے کر دیے ہوئے ہیں، تو ایسی کوشش کریں کہ اگر تو آپ کا بجٹ آپ کا ساتھ دیتا ہے تو ظاہری بات ہے آپ کہیں بھی بیٹھ کے کھانا کھا سکتے ہو، لیکن کوشش آپ کریں کہ ایسا ریسٹورینٹ میں جائیں جہاں پہ لوکلس بھی جاتے ہیں اور ٹورسٹ بھی جاتے ہیں، یا ایسے ریسٹورینٹ ہیں جن کی پرائس فکس ہے، وہاں پہ کوئی بھی آئے ان سے ایک ہی پرائس لیتے ہیں۔ ادروائز وہ جب آپ کو دیکھتے ہیں کہ آپ ٹورسٹ ہیں تو آپ سے ہو سکتا ہے 2-3 گنا وہ پرائس لے لیں، آپ کو جو ہے نا وہ پرائس لگا دیں، تو یہ چیز بھی بڑی افیکٹ کرتی ہے آپ کے بجٹ کو۔ ٹور پیکیجز اگر آپ خرید سکتے ہیں، افورڈ کر سکتے ہیں تو وہ لے لیں، وہ اتنے مہنگے نہیں ہوتے اور ان سے جو ہے نا وہ آپ کو آپ بہت ساری چیزیں دیکھنے کے قابل ہو جاتے ہیں، اور اکثر ٹور پیکیجز میں میوزیم وغیرہ کی ٹکٹس جو ہیں وہ بھی ان کے اندر انکلوڈ ہی ہوتی ہیں۔ اور ان ساری چیزوں سے جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے ایک ٹور کے لیے، جو سب سے بڑی بچت ہے وہ یہ ہے کہ آپ چیزوں کو کافی، جب بھی آپ کو پتہ ہو کہ میں نے اس وقت جانا ہے تو آپ ان ساری چیزوں کو وقت سے پہلے ریزرو کریں۔ اگر آپ نے ٹور پیکیج ریزرو کروانا ہے اس کی ریزرویشن پہلے کروائیں، ہوٹل کی ریزرویشن 1-2 ماہ پہلے کروائیں، کیونکہ یہ چیزیں جب آپ ٹائم پہ کریں گے تو یہ چیز بہت مہنگی آپ کو ملے گی۔ اسی طرح آپ کی ایئر ٹکٹس ہے، یہ ٹکٹس کو بھی آپ 2-3 مہینے پہلے لیں، اگر آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے جانا ہے، کم از کم 1 مہینہ پہلے تو لینا۔ تو جتنی جلدی آپ چیزوں کو جتنا وقت سے پہلے آپ ان کو ریزرو کریں گے، آپ ان کی ریزرویشن کریں گے، آپ اپنے پروگرام کو فائنل کر دیں گے، یہی چیز ہی آپ کا تقریباً 30-40% جو ہے نا وہ آپ کی بچت میں بہت بڑا کردار ادا کرے گی۔ تو ایک تو یہ مین بچت کا اصول ہے، آپ نے جو بھی کرنا ہے دوسرے ملک میں جا کے، آپ نے شادی کی سیرمونی وہاں پہ کرنی ہے، آپ نے برتھ ڈے منانی ہے، آپ نے ٹور پیکیج کرنا ہے، جو بھی کرنا ہے آپ ان کمپنیوں سے ان ساری سروسز کو وقت سے پہلے ریزرو کروائیں تو آپ کو کافی زیادہ بچت ہو جائے گی۔ تو یہی تھی کچھ باتیں جو میں نے آپ کو بتانی تھی۔ باقی اس سوال کا کوئی پکا جواب نہیں ہے کہ ایک ہفتے میں آپ کو کتنے پیسے چاہیے، میں نے آپ کو آئیڈیا دے دیا ہے کہ ہوٹلز آپ کو کتنے کا مل سکتا ہے، جو ٹرانسپورٹ ہے ایئرپورٹ سے ہوٹل تک وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ ٹور پیکیجز ڈفرینٹ پرائسز ہوتی ہیں، لیکن یہ تقریب راؤنڈ اباؤٹ ایک دن کا جو ٹور ہوتا ہے وہ $30 سے $40 پر پرسن ہوتا ہے، اس میں لنچ بھی شامل ہوتا ہے، تو یہ بھی ہے۔ تو اب آپ میرا خیال ہے اس قابل ہو جائیں گے کہ آپ چیزوں کو کیلکولیٹ کر پائیں کہ آپ کتنے بندے ہیں، آپ نے کتنے دن رہنا ہے، آپ کو یہاں پہ کتنا خرچہ چاہیے، اور جو کھانے کا خرچہ ہے 2 ٹائم کا کھانا جو آپ نے کھانا ہے باہر، وہ بھی ہے آن این ایوریج جو آج کا ریٹ چل رہا ہے آپ کو تقریباً جو ہے وہ $15 سے $20 پر پرسن جو ہے نا تقریباً آپ کو پڑے گا۔ اس کو اگر ہم سیف سائڈ پہ کریں تو $20 سے $30 پر پرسن جو ہے نا یہ اس سے آپ اچھا کھانا کھا سکتے ہو، دوپہر کا بھی، شام کا بھی، اور درمیان میں کچھ اسنیکنگ وغیرہ یا سویٹس بھی کھا سکتے ہو۔ تو یہ بجٹ ہے ڈیلی کا ایک بندے کا جو ایز اے ٹورسٹ یہاں پہ آتا ہے استنبول کے اندر۔ تو امید ہے یہ ویڈیو آپ کو ہیلپ کرے گا اور آپ کا جو بھی بجٹ ہے اس کے حساب سے آپ کا پروگرام بنانے میں آپ کی رہنمائی کرے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔